جہاں لکشمی قید ہے، راجندر یادو۔ ذرا ٹھہریے، یہ کہانی وشنو کی پتنی لکشمی کے بارے میں نہیں، لکشمی نام کی ایک ایسی لڑکی کے بارے میں ہے جو اپنی قید سے چھوٹنا چاہتی ہے۔ ان دو ناموں میں ایسا بھرم ہونا سوابھاوک ہے جیسا کہ کچھ کشن کے لیے گووند کو ہو گیا تھا۔ ایک دم گھبرا کر جب گووند کی آنکھیں کھلی تو وہ پسینے سے تر تھا اور اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا کہیں اچانک اس کا دھڑکنا بند نہ ہو جائے۔ اندھیرے میں اس نے 5-6 بار پلکیں جھپکائی۔ پہلی بار میں تو اسے سمجھ میں ہی نہ آیا کہ وہ کہاں ہے، کیسا ہے۔ ایک دم سے دشا اور استھان کا گیان اسے بھول گیا۔ پاس کے ہال کی گھڑی نے 1 گھنٹہ بجایا تو اس کی سمجھ میں ہی نہ آیا کہ گھڑی کہاں ہے، وہ خود کہاں ہے اور گھنٹہ کہاں بج رہا ہے۔ پھر دھیرے سے اسے دھیان آیا۔ اس نے زار سے اپنے گلے کا پسینہ پونچھا اور اسے لگا کہ اس کے دماغ میں پھر وہی کھٹ کھٹ گونج رہی ہے جو اب تک گونج رہی تھی۔ پتا نہیں سپنے میں یا سچ مچ ہی۔ اچانک گووند کو ایسا لگا جیسے کسی نے کواڑ پر 3-4 بار کھٹ کھٹ کی ہو اور بڑے گڑ گڑا کر کہا ہو، مجھے نکالو، مجھے نکالو۔ اور وہ آواز کچھ ایسے رہسیمے ڈھنگ سے آ کر اس کی چیتنا کو کونچنے لگی کہ وہ بوکھلا کر جاگ اٹھا۔ سچ مچ ہی یہ کسی کی آواز تھی یا اس کا بھرم؟ پھر اسے دھیرے دھیرے یاد آیا کہ یہ بھرم تھا اور وہ لکشمی کے بارے میں سوچتا ہوا ایسا ابھیبھوت سویا تھا کہ وہ سوپن میں بھی اس پر چھائی رہی۔ لیکن واستو میں یہ آواز کتنی وچتر اور کتنی صاف تھی۔ اس نے کئی بار سنا تھا کہ امک استری یا پروش کے سوپن میں آ کر کوئی کہتا ہے کہ مجھے نکالو، مجھے نکالو۔ پھر وہ دھیرے دھیرے استھان کی بات بھی بتانے لگتا ہے اور وہاں کھدوانے پر یا کڑاہے اور ہانڈی میں بھرے سونے اور چاندی کے سکے یا مایا اسے ملتی ہے اور وہ دیکھتے ہی دیکھتے مالا مال ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ کسی انادھکاری ویکتی نے اس دروے کو نکلوانا چاہا تو اس میں کوڑیاں یا کوئلے نکلے، یا اس کے کوڈ پھوٹ آیا، یا گھر میں کوئی مرتیو ہو گئی۔ کہیں اسی طرح دھرتی کے نیچے سے اسے کوئی لکشمی تو نہیں پکار رہی؟ اور وہ پھر بڑی دیر تک سوچتا رہا۔ اس کے دماغ میں پھر لکشمی کا قصہ ساکار ہونے لگا اور وہ موہ سا پڑا رہا۔ دور کہیں دوسرے گھڑیال نے پھر وہی 1 گھنٹہ بجایا۔ گووند سے اب نہیں رہا گیا۔ رجائی کو چاروں طرف سے بند رکھے ہوئے ہی بڑے سنبھال کر اس نے کوہنی تک ہاتھ نکالا۔ لیٹے ہی لیٹے الماری کے کھانے سے کاپیاں اور کتابوں کی بغل سے اس نے ادھ جلی موم بتی نکالی، وہیں سے کھوج کر دیا سلائی نکالی اور آدھا اٹھ کر، تاکہ جاڑے میں دوسرا ہاتھ پورا نہ نکالنا پڑے، اس نے 2-3 بار گھس کر دیا سلائی جلائی، موم بتی روشن کی اور پگھلے موم کی بوند ٹپکا کر اسے دوات کے ڈھکن کے اوپر جما دیا۔ دھیرے دھیرے روشنی ہلتی ہوئی روشنی میں اس نے دیکھ لیا کہ کواڑ پورے بند ہیں اور دروازے کے سامنے والی دیوار میں بنے جالی لگے روشن دان کے اوپر دوسری منزل سے ہلکی ہلکی جو روشنی آتی ہے وہ بھی بجھ چکی ہے۔ سب کچھ کتنا شانت ہو چکا ہے۔ بجلی کا سوئچ حالانکہ اس کے تخت کے اوپر ہی لگا تھا، لیکن ایک تو جاڑے میں رجائی سمیت یا رجائی کو چھوڑ کر کھڑے ہونے کا آلس، دوسرے لالا روپا رام کا ڈر کہ صبح ہی کہے گا گووند بابو بڑی دیر تک پڑھائی ہو رہی ہے آج کل، جس کا سیدھا ارتھ ہوگا کہ بڑی بجلی خرچ کرتے ہو۔ پھر اس نے چپکے سے، جیسے کوئی اسے دیکھ رہا ہو، تکیے کے نیچے سے رجائی کے بھیتر ہی بھیتر ہاتھ بڑھا کر وہ پترکا نکال لی اور گردن کے پاس سے ہاتھ نکال کر اس کے 47ویں پنے کو 20ویں بار کھول کر بڑی دیر تک کھورتا رہا۔ 1 بجے کی پٹھان کوٹ ایکسپریس جب دہاڑتی ہوئی گزر گئی تو سہسا اسے ہوش آیا۔ 47 اور 48 جو پنے اس کے سامنے کھلے تھے اس میں جگہ جگہ نیلی شاہی سے کچھ پنکتیوں کے نیچے کچھ لائنیں کھینچی گئی تھی۔ یہی نہیں، اس پنے کا کونا موڑ کر انہی لائنوں کی طرف وشیش روپ سے دھیان کو کھینچا گیا تھا۔ اب تک گووند ان یا ان کے آس پاس کی لائنوں کو 20 بار سے ادھک گھور چکا تھا۔ اس نے شنکت نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر ایک بار ان پنکتیوں کو پڑھا۔ جتنی بار وہ انہیں پڑھتا اس کا دل ایک انجان آنند کے بوجھ سے دھڑک کر ڈوبنے لگتا اور دماغ اسی طرح بھننا اٹھتا جیسا اس سمے بھنایا تھا جب یہ پترکا اسے ملی تھی۔ حالانکہ اس بیچ اس کی مانسک دشا کئی وکٹ پرستھتیوں سے گزری، پھر بھی وہ بڑی دیر تک کالی شاہی سے چھپے کہانی کے اکشروں کو استھر نگاہوں سے کھورتا رہا۔ دھیرے دھیرے اسے ایسا لگا یہ اکشروں کی پنکتی ایک ایسی کھڑکی کی جالی ہے جس کے پیچھے بکھرے بالوں والی ایک نریح لڑکی کا چہرہ جھانک رہا ہے۔
اور پھر اس کے دماغ میں بچپن کی سنی کہانی ساکار ہونے لگی۔ شکار کھیلنے میں ساتھیوں کا ساتھ چھوٹ جانے پر بھٹکتا ہوا ایک راجکمار اپنے تھکے ماندے گھوڑے پر بالکل ویرانے میں سمندر کے کنارے بنے ایک وشال سنسان قلعے کے نیچے جا پہنچا۔ وہاں اوپر کھڑکی میں اسے ایک اتینت سندر راجکماری بیٹھی دکھائی دی، جسے ایک راکشس نے لا کر وہاں قید کر دیا تھا۔ چھوٹے سے چھوٹے وورن کے ساتھ کھڑکی میں بیٹھی راجکماری کی تصویر گووند کی آنکھوں کے آگے اسپشٹ اور مورت ہوتی گئی، اور اسے لگا جیسے وہی راجکماری ان ریکھانکت چھپی لائنوں کے پیچھے سے چھانک رہی ہے۔ اس کے گالوں پر آنسوؤں کی لکیریں سوکھ گئی ہیں، اس کے ہونٹ پپڑا گئے ہیں اور چہرہ مرجھا گیا ہے، اور اس کے ریشمی بال جیسے مکڑی کے جالے ہوں، جیسے اس کے پورے شریر سے ایک ہی آواز نکلتی ہو، مجھے چھڑاؤ، مجھے چھڑاؤ۔ گووند کے من میں اس انجان راجکماری کو چھڑانے کے لیے جیسے رہ رہ کر کوئی کریدنے لگا۔ ایک آدھ بار تو اس کی بڑی پربل اچھا ہوئی کہ اپنے بھیتر رہ رہ کر کچھ کرنے کی اتیجنا کو وہ اپنے تخت اور کوٹھری کی دیوار کے بیچ میں بچی 2 فٹ چوڑی گلی میں گھوم گھوم کر دور کر دے۔ تو کیا سچ مچ لکشمی نے یہ سب اسی کے لیے لکھا ہے؟ لیکن اس نے تو لکشمی کو دیکھا تک نہیں۔ اگر اپنی کلپنا میں کسی جوان لڑکی کا چہرہ لائے بھی تو وہ آخر کیسی ہو؟ کچھ اور بھی باتیں تھیں۔ وہ لکشمی کے سندر روپ میں ایک سندر لڑکی کے چہرے کی کلپنا کرتے ڈرتا تھا۔ اس کی ٹھیک شکل صورت اور عمر بھی اسے معلوم نہیں۔ گووند یہ اچھی طرح جانتا تھا کہ یہ سب اسی کے لیے لکھا گیا ہے، یہ لائنیں کھینچ کر اسی کا دھیان آکرشٹ کیا گیا ہے۔ پھر بھی وہ اس اپرتیاشت بات پر وشواس نہیں کر پاتا تھا۔ وہ اپنے کو اس لائق بھی نہیں سمجھتا تھا کہ کوئی لڑکی اس طرح اسے سنکیت کرے گی۔ یوں شہروں کے بارے میں اس نے کافی کچھ سن رکھا تھا، لیکن یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ گاؤں سے انٹر پاس کر کے شہر آنے کے ایک ہفتے میں ہی اس کے سامنے ایک سوبھاگیہ پورن بات آ جائے گی۔ وہ جب جب ان پنکتیوں کو پڑھتا تب تب اس کا سر اس طرح چکرانے لگتا جیسے کسی 10 منزلے مکان سے نیچے جھانک رہا ہو۔ جب اس نے پہلے پہل یہ پنکتیاں دیکھی تھی تو وہ اس طرح اچھل پڑا تھا جیسے اس کے ہاتھ میں انگارا آ گیا ہو۔ بات یہ ہوئی کہ وہ چکی والے ہال میں اینٹوں کے تخت جیسے بنے چبوترے پر بڑی پرانی کاٹھ کی صندوقچی کے اوپر لمبا پتلا رجسٹر کھولے دن بھر کا حساب ملا رہا تھا۔ تبھی لالا روپا رام کا سب سے چھوٹا 9-10 سال کا لڑکا رام سوروپ اس کے پاس آ کھڑا ہوا۔ یہ لڑکا ایک پھٹے پرانے سے چیسٹر کی، جو صاف ہی کسی بڑے بھائی کے چیسٹر کو کٹوا کر بنوایا گیا ہوگا، جیبوں میں دونوں ہاتھوں کو ٹھونسے پاس کھڑا ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ گووند جب پہلے ہی دن آیا تھا اور حساب کر رہا تھا تب بھی یہی لڑکا آ کھڑا ہوا تھا۔ اس دن لالا روپا رام بھی تھے، اس لیے صرف یہ دکھانے کو کہ وہ سچ مچ اس کے سپتر میں کافی رچی رکھتا ہے، اس نے نیمانوسار نام، عمر، اسکول، کلاس اتیادی اسے پوچھا۔ نام رام سوروپ، عمر 9 سال، چنگی پرائمری اسکول میں 4th کلاس میں پڑھتا تھا۔ پھر تو صبح شام گووند اسے چیسٹر کی چھایا سے ہی جاننے لگا، شکل دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی تھی۔ چیسٹر کے نیچے نیکر پہنے ہونے کے کارن اس کی پتلی ٹانگیں کھلی رہتی اور وہ پاؤں میں بڑے پرانے کرمچ کے جوتے پہنتا، جن کی فٹی نکلی جیبھوں کو دیکھ کر اسے ہمیشہ دم کٹے کتے کی پونچھ کا دھیان ہو آتا۔ تھوڑی دیر اس کا لکھنا تاکتے رہ کر لڑکے نے چیسٹر کے بٹنوں کے کساب اور چھاتی کے بیچ میں رکھی پترکا نکال کر اس کے سامنے رکھ دی اور بولا، منشی جی، لکشمی جی نے کہا ہے ہمیں کچھ اور پڑھنے کو دیجیے۔ اچھا، کل دیں گے، من ہی من بھنا کر اس نے کہا۔ یہاں آ کر اسے جو منشی جی کا نیا خطاب ملا تھا اسے سن کر اس کی آتما خاک ہو جاتی تھی۔ منشی جی نام کے ساتھ جو ایک کان پر قلم لگائے گول میلی ٹوپی پرانا کوٹ پہنے مڑے تڑے آدمی کی جو تصویر سامنے آتی تھی، اسے 20-22 سال کا یوک گووند سنبھال نہیں پاتا تھا۔ لالا روپا رام اسی کے گاؤں کے ہیں، شاید اس کے پتا کے ساتھ 2-3 جماعت پڑھے بھی تھے۔ شہر آتے ہی آتم نربھر ہو کر پڑھائی چلا سکنے کے لیے کسی ٹیوشن اتیادی یا چھوٹے موٹے پارٹ ٹائم کام کے لیے لالا روپا رام سے وہ ملا تو انہوں نے اتینت اتساہ سے اس کے مرت باپ کو یاد کر کے کہا، بھیا تم تو اپنے ہی بچے ہو، ذرا ہماری چکی کا حساب کتاب گھنٹے آدھ گھنٹے دیکھ لیا کرو اور مزے میں چکی کے پاس جو کوٹری ہے اس میں پڑے رہو، اپنے پڑھو، آٹے کی تو یہاں کمی ہے نہیں۔ اور اتینت کرتجھتا سے گد وہ ان کی کوٹری میں آ گیا۔
پہلی رات حساب لکھنے کا ڈھنگ سمجھاتے ہوئے لالا روپا رام موتیا بند والے چشمے کے موٹے موٹے کانچوں کے پیچھے سے مور پنکھی کے چندوے سی دکھتی آنکھوں اور موٹے ہوٹھوں سے مسکراتے اس کا سمان بڑھانے کو منشی جی کا بیٹھے تو وہ چونک گیا, لیکن اس نے نشچے کر لیا کہ یہاں جم جانے کے بعد ونمرتا سے اس شبد کا ورودھ کرے گا. رام سوروپ سے منشی جی نام سن کر اس کی بھویں تن گئی, اس لیے اس نے اب اپیکشا سے اتر دیا, کل ضرور دیجیے گا. رام سوروپ نے پھر انوروھ کیا. ہاں بھائی ضرور دیں گے, اس نے دانت پیس کر کہا, لیکن وہ چپ ہی رہا. وہ اکثر لکشمی کا نام سنتا تھا, حالانکہ اس کی کوٹھری بالکل سڑک کی طرف لگی پڑتی تھی, لیکن اس میں پیچھے کی طرف جو ایک جالی دار چھوٹا سا روشن دان تھا وہ گھر کے بھیتر نیچے کی منزل کے چوک میں کھلتا تھا. لالا روپا رام کا پریوار اوپر کی منزل پر رہتا تھا اور نیچے سامنے کی طرف پنچکی تھی, پیچھے کئی طرح کی چیزوں کا اسٹور روم تھا. اس لکشمی نام کے پرتی اسے اتسکتا اور رچی اس لیے بھی بہت تھی کہ چاہے کوٹری میں ہو یا باہر پنچکی کے ہال میں ہر پانچویں منٹ پر اس کا نام وبھن روپوں میں سنائی دیتا تھا. لکشمی بی بی نے یہ کہا ہے, روپے لکشمی بی بی کے پاس ہیں, چابی لکشمی بی بی کو دے دینا, اور اس کے جواب میں جو ایک پتلی تیکھی سی ادھکار پوروک آواز اسے سنائی دیتی اسے گووند پہچاننے لگا تھا. انمان سے اس نے سمجھ لیا کہ یہی لکشمی کی آواز ہے, لیکن وہ خود کیسی ہے؟ اس کی ایک جھلک بھر دیکھ پانے کو اس کا دل کبھی کبھی بری طرح سے تڑپ اٹھتا, لیکن پہلے کچھ دنوں میں اسے اپنا پربھاؤ جمانا تھا, اس لیے وہ آنکھ اٹھا کر بھی بھیتر دیکھنے کی کوشش نہ کرتا. من ہی من اس نے سمجھ لیا کہ یہی لکشمی ہے, کافی مہتوپورن ہے. دقت یہ تھی کہ بھیتر کا کچھ دکھائی بھی نہیں دیتا تھا. سڑک کے کنارے تین چار دروازے والے اس چکی کے ہال کے بعد ایک آٹھ دس فیٹ لمبی گلی تھی اور چوک کے اوپر لوہے کا جال پڑا تھا. اس پر سے اوپر والے لوگ جب گزرتے تھے تو لوہے کی جھنجھناہٹ سے پہلے تو اس کا دھیان ہر بار ادھر چلا جاتا تھا, بچے تو کبھی کبھی اور بھی اچھل اچھل کر اس پر کودنے لگتے. یہاں سے جب تک کسی بہانے پوری گلی پار نہ کی جائے کچھ بھی دکھنا اسمبھو تھا. چونکہ غسل خانہ اور نل اتیادی اسی چوک میں تھے جن کی وجہ سے نیچے پرائے سیلن اور گیلا پن رہتا تھا, اس لیے صبح چوک میں جاتے ہوئے اتینت سیدھے لڑکے کی طرح نگاہیں نیچی کیے ہوئے وہ اوپر کی استھتی کو بھانپنے کا پریتن کرتا تھا. اوپر سر اٹھا کر آنکھ بھر دیکھ پانے کی اس میں ہمت نہ تھی. اپنی کوٹھری کا ایک ماتر دروازہ بند کر کے تخت پر چڑھ کر مکڑی کے جالے اور دھول سے بھرے جالی دار روشن دان سے جھانک کر اس نے وہاں کی استھتی کو جاننے کی کوشش کی تھی, لیکن یہ کمبخت جالی کچھ اس ڈھنگ سے بنی تھی کہ اس کے فوکس میں پورا سامنے والا چھجا اور ایک آدھ فٹ لوہے کا جال بھر آیا تھا. وہاں بھی اسے کئی بار لگا جیسے دو چھوٹے چھوٹے تلوے گزرے, بہت کوشش کرنے پر ٹکنے دکھے ہیں. ہاں ہے تو کسی لڑکی کے پیر, کیونکہ ساتھ میں دھوتی کا کنارا بھی جھلکتا ہے. اس نے گہری سانس لی اور تخت سے نیچے اترتے ہوئے بڑے ایکٹرانہ انداز میں چھاتی پر ہاتھ مارا اور بتبتایا, ارے لکشمی ظالم ایک جھلک تو دکھلا دیتی. منشی جی تم تو دیکھ رہے ہو, لکھتے کیوں نہیں؟ رام سوروپ نے جب دیکھا کہ گووند دھیرے دھیرے ہولڈر کا پچھلا حصہ دانتوں میں ٹھوکتا ہوا حساب کی کاپی میں اپلک کچھ گھور رہا تھا تو پتا نہیں کیسے اسے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ وہ جو کچھ سوچ رہا ہے اس کا سمبندھ سامنے رکھے حساب سے نہیں ہے. اس نے چونک کر لڑکے کی طرف دیکھا اور چوری پکڑے جانے پر جھیپ کر مسکرایا. تبھی اچانک ایک بات اس کے دماغ میں کون تھی, یہ لکشمی رام سوروپ کی بہن ہی تو ہے, ضرور اس کا چہرہ اس سے کافی ملتا جلتا ہوگا. اس بار اس نے دھیان سے رام سوروپ کا چہرہ دیکھا کہ وہ سندر ہے یا نہیں, پھر اپنی بیوقوفی پر مسکرا کر ایک انگڑائی لی, چاروں طرف ڈھیلے ہوئے کمبل کو پھر سے چاروں اور کس لیا اور اپرتیاشت پیار سے بولا, اچھا منا کل صبح دے دیں گے. اس کی اچھا ہوئی کہ وہ اس سے لکشمی کے بارے میں کچھ بات کرے, لیکن سامنے ہی چوکی دار اور مستری سلیم کام کر رہے تھے. اصل میں آج وہ تھک بھی گیا تھا, اچانک ویست ہو کر بولا اور جلدی جلدی حساب کرنے لگا. دنیا بھر کی سفارشوں کے بعد اس کا نام کالج کے نوٹس بورڈ پر آ گیا کہ وہ لے لیے گئے لڑکوں میں سے ایک ہے. آتے سمے کچھ کتابیں اور کاپیاں بھی خرید لایا تھا, سو آج وہ چاہتا تھا کہ جلدی سے جلدی اپنی کوٹھری میں لیٹے اور کچھ آگے پیچھے کی باتیں دنیا بھر کی سوچتا ہوا سو جائے. سوچے کہ لکشمی کون ہے, کیسی ہے, وہ اس کے بارے میں کس سے پوچھے, کوئی اس کا ہم عمر اور وشواس کا آدمی بھی تو نہیں, کسی سے پوچھے اور روپا رام کو پتا چل جائے تو. لیکن ابھی تیسرا ہی تو دن ہے. من ہی من اپنے پاس رکھی پترکاؤں اور کہانی کی پستکوں کی گنتی کرتے ہوئے وہ سوچنے لگا کہ اس بار اسے کون سی کتاب دینی ہے.
آگے جا کر جب کافی دن ہو جائیں گے تو وہ چپ چاپ ان میں ایک چھوٹا سا پتر رکھ دے گا جو کسی دوست کے نام لکھا گیا ہوگا اور اس کی بھاشا ایسی ہوگی کہ پکڑ میں نہ آ سکے، بھول سے چلا گیا، پکڑے جانے پر وہ آسانی سے کہہ سکے گا۔ اسے تو دھیان بھی نہیں رہا کہ وہ پرچہ اس میں رکھا ہے، 20 جواب ہیں۔ اپنی چالاک بیوقوفی کی کلپنا پر وہ مسکرانے لگا۔ جس کے وشے میں اتنا سب کچھ سوچتا ہے وہ اسی لکشمی کے پاس سے آئی ہوئی پترکا ہے۔ اس نے اسے اپنے کومل ہاتھوں سے چھوا ہوگا، تکیے کے نیچے اور سرہانے بھی رکھا ہوگا۔ لیٹ کر پڑھتے ہوئے ہو سکتا ہے کہ کبھی کبھی چھاتی پر رکھ کر بھی سو گئی ہو۔ اس کا تن من گدگدا اٹھا۔ کیا لکشمی اس کے وشے میں بالکل نہ سوچتی ہوگی؟ حساب لکھنے کی ویستتا میں بھی اس نے گردن موڑ کر ایک ہاتھ سے پترکا کے پنے پلٹنے شروع کیے۔ ایک کونا مڑے پنے پر اچانک اس کا ہاتھ ٹھٹک گیا۔ یہ کس نے موڑا ہے؟ ایک منٹ میں ہزاروں باتیں اس کے دماغ میں چکر لگا گئیں۔ اس نے پترکا اٹھا کر حساب کی کاپی کھولی، مڑا پنا پورا کھلا تھا۔ چھپے پنے پر جگہ جگہ نیلی شاہی سے نشان دیکھ کر وہ چونک پڑا۔ یہ کس نے لگائے ہیں؟ اسے خوب اچھی طرح دھیان ہے کہ یہ پہلے نہیں تھے۔ میں تمہیں پراڑوں سے ادھک پیار کرتی ہوں، اس نے ایک نیلی لائن کے اوپر پڑھا۔ یہ کیا چکر ہے؟ وہ ایک دم جیسے بوکھلا اٹھا۔ اس نے فوراً ہی سامنے بیٹھے مستری سلیم اور دلاور سنگھ کی اور دیکھا۔ وہ تو اپنے میں ہی ویست تھے۔ اس کی نگاہیں اپنے آپ دوسری لائن پر پھسل گئی۔ مجھے یہاں سے بھگا لے چلو۔ ارے، اور تیسری لائن؟ میں پھانسی لگا کر مر جاؤں گی۔ اور گووند اتنا گھبرا گیا کہ اس نے فٹ سے پترکا بند کر دی۔ شنکا سے ادھر ادھر دیکھا، کسی نے تاڑ تو نہیں لیا؟ اس کے ماتھے پر پسینہ ابھر آیا اور دل چکی کے موٹر کی طرح چلنے لگا۔ پترکا کے ان پنوں کے بیچ میں ہی انگلی رکھے اس نے اسے گھٹنوں کے نیچے چھپا لیا۔ کہیں دور سے رنگ برنگی کور کی تصویر کو دیکھ کر وہ کمبخت چوکیدار ہی نہ مانگ بیٹھے۔ ان پنکتیوں کو ایک بار پھر سے دیکھنے کی درنوار اچھا اس کے من میں ہو رہی تھی، لیکن اس کی ہمت نہ پڑتی تھی۔ کیا سچ مچ یہ نشان لکشمی نے لگائے ہیں؟ کہیں کسی نے مذاق تو نہیں کیا؟ لیکن مذاق اس سے کون کرے گا؟ کیوں کرے گا؟ ایسا کوئی پریچت بھی تو نہیں کہ یہاں تین ہی دن میں ایسی ہمت کر ڈالے۔ اس نے پھر پترکا نکال کر پوری الٹ پلٹ ڈالی۔ نہیں، نشان بس وہی ہیں۔ وہ ان تینوں لائنوں کو پھر ایک ساتھ پڑھ گیا اور اسے ایسا لگا جیسے اس کے دماغ میں ہوائی جہاز بھننا اٹھا ہے۔ گووند کا دماغ چکرا رہا تھا، دل دھڑک رہا تھا، اور جو حساب وہ لکھ رہا تھا وہ تو جیسے ایک دم پھول گیا۔ اس نے قلم کے پچھلے حصے سے کان کے اوپر کھجلایا، خوب آنکھیں گڑا کر جمع اور خرچ کے خانوں کو دیکھنے کی کوشش کی، لیکن بس نس نس میں سن سن کرتی کوئی چیز دوڑے جا رہی تھی۔ اسے لگا کہ اس کا دل پھٹ جائے گا اور آتش بازی کے انار کی طرح دماغ پھوٹ پڑے گا۔ اب وہ کس سے پوچھے یہ سب نشان کس نے لگائے ہیں؟ کیا سچ مچ لکشمی نے؟ اس مدھر ستیہ پر اسے وشواس نہیں ہوتا۔ میں چاہے اسے نہ دیکھ پایا ہوں، اس نے تو ضرور مجھے دیکھ لیا ہوگا۔ اور یہ لڑکیاں، یہ تو بڑی تیز ہوتی ہیں۔ گووند کی اچھا ہوئی اگر اسے اسی کھن شیشہ مل جائے تو وہ لکشمی کی آنکھوں سے ایک بار اپنے کو دیکھے وہ کیسا لگتا ہے۔ لیکن یہ لکشمی کون ہے؟ ودھوا، کماری، وواہتا، پریتیکتا، کیا، کتنی بڑی ہے، کیسی ہے؟ اس کی نس نس میں ایک پربل مروڑ سی اٹھنے لگی کہ وہ ابھی اٹھے اور دوڑ کر بھیتر کے آنگن میں سیڑھیوں سے دھڑا دھڑ چڑھتا ہوا اوپر جا پہنچے۔ لکشمی جہاں بھی جس کمرے میں بیٹھی ہو اس کے دونوں کندھے جھکچھور کر پوچھے، لکشمی، لکشمی، کیا یہ سب تم نے لکھا ہے؟ تم نہیں جانتی لکشمی میں کتنا ابھاگا ہوں، میں قطعی اس سوبھاگیہ کے لائق نہیں۔ اور سچ مچ اس اپرتیاشت سوبھاگیہ سے گووند کا ہردے اس طرح پسیج اٹھا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ڈوری سے لٹکتے ہوئے بلب کو اپلک دیکھتا ہوا وہ اپنے اتیت اور بھوشیہ کی گہرائیوں میں اترتا چلا گیا۔ پھر اس نے دھیرے سے اپنی کوروں میں بھرے آنسوؤں کو انگلی پر لے کر اس طرح جھٹک دیا جیسے دیوتا پر چندن چڑھا رہا ہو۔ اینٹوں کے اونچے چوکور تخت نما چبوترے پر پرانی چھوٹی سی صندوقچی کے آگے بیٹھا گووند حساب لکھ رہا تھا، اور ابھی حساب نہ ملنے کے کارن جو کچے پرزے ادھر ادھر بکھرے تھے وہ سب یوں ہی بکھرے رہے۔ اس نے کھلے لیزر رجسٹر پر دونوں کوہنیاں ٹکا دی اور ہتھیلیوں سے آنکھیں بند کر لیں۔ کنپٹی کے پاس کی نسیں چٹک رہی تھیں۔ ایسا تو کبھی دیکھا سنا نہیں، سنیما اور اپنیاسوں میں بھی نہیں دیکھا پڑھا۔ سچ مچ ان نشانوں کا کیا مطلب ہے؟ کیا لکشمی نے ہی یہ لائنیں کھینچی ہے؟ ہو سکتا ہے کسی بچے نے کھینچ دی ہو۔ اس سمبھاونا سے تھوڑا چونک کر گووند نے پھر پنا کھولا۔
نہیں، بچہ کیا صرف انہی لائنوں کے نیچے نشان لگاتا؟ اور لکیریں اتنی سیدھی اور سدھی ہوئی ہیں کہ کسی بچے کی تو ہو ہی نہیں سکتی۔ کسی نے اسے ویرتھ پریشان کرنے کے لیے تو نشان نہیں لگا دیے۔ ہو سکتا ہے وہ لکشمی بہت چہل باز ہو اور ذرا چھکانے کو اسی نے سب کچھ کیا ہو۔ اچانک بینت کی کھٹ کھٹ سے چونک کر اس نے جو آنکھوں کے آگے سے ہاتھ ہٹائے تو دیکھا کہ سچ مچ لالا روپا رام چلے آ رہے ہیں۔ ارے کمبخت، یاد کرتے ہی آ پہنچا، بیٹھے ہوئے دیکھ تو نہیں لیا؟ اس نے جھٹ پترکا کو گھٹنے کے نیچے اور سرکا لیا اور سامنے پھیلے پرزوں پر آنکھیں ٹکا کر ویست ہو گیا۔ مستری اور چوکی دار کی خسر پسر بند ہو گئی۔ گلی سی پار کر کے لالا روپا رام نے پرویش کیا۔ موٹے موٹے شیشوں کے پیچھے سے ان کی آنکھیں بڑی ہو کر بھینکر دکھتی تھیں۔ آنکھوں اور پلکوں کا رنگ ملا کر ایسا دکھتا تھا جیسے پیچھے مور پنکھ کے چنداوے لگے ہوں۔ سر پر روئی بھرا کنٹوپا تھا۔ اس کے کانوں کو ڈھکنے والے موٹر کے مڈگارڈ جیسے کونے اب اوپر سے مڑے تھے اور پوراک راکشسوں کے سینگوں کا سا درشیہ اپستھت کر رہے تھے۔ ان کا چہرہ جھریوں سے بھرا ہوا تھا اور چشمے کا فریم ناک کے اوپر سے ٹوٹ گیا تھا، جسے انہوں نے ڈورا لپیٹ کر مضبوط کر لیا تھا۔ دانت ان کے نکلی تھے اور شاید ڈھیلے بھی، کیونکہ انہیں وہ ہمیشہ اس طرح سے منہ چلا چلا کر پیچھے سرکائے رکھتے تھے جیسے چوئنگم چبا رہے ہوں۔ جب وہ اس سے بات کرتے تھے تو وہ پریتن کر کے اپنا دھیان اس اور سے ہٹائے رکھتا۔ جب لالا روپا رام ان کے پاس آئے تو ان کے سمان میں چہرے پر چکنائی والی مسکراہٹ لا کر ان کی اور دیکھتے ہوئے اس نے ان کا سواگت کیا۔ اینٹوں کے چبوترے پر لگ بھگ 200 شاہی کے داغ اور چھید والی دری پر رام سوروپ اس سے سٹ کر کھڑے ہونے سے ایک موٹی سی سکڑن آ گئی تھی۔ اسے ہاتھ سے ٹھیک کر کے اس نے کہا، لالا جی یہاں بیٹھیے۔ ان کے وہاں آ بیٹھنے سے ایک بار تو گووند کانپ اٹھا، کہیں کمبخت کو پتا تو نہیں چل گیا کچھ پوچھنے تاچنے نہ آیا ہو۔ حالانکہ لالا روپا رام اس سمے کھا پی کر ایک بار چکر ضرور لگاتے تھے، لیکن اسے وشواس ہو گیا کہ ہو نہ ہو بڈھا تاڑ گیا ہے۔ اس کا دل دھسک گیا۔ لالا جی آج میرا نام کالج میں آ گیا، اس نے دھیرے دھیرے حساب کتاب کی کاپی میں سر جھکائے کہا۔ اچھا، لالا جی نے کھانسی کے بیچ میں ہی کہا۔ وہ ایک ہاتھ سے ڈنڈے کو دھرتی پر ٹیکے تھے اور دوسرے ہاتھ کی کلائی میں گو مکھی بندھی تھی، جس کے بھیتر انگلیاں چلا چلا کر وہ مالا گھما رہے تھے۔ واتاورن کا بوجھ بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا کہ اچانک ایک گھٹنا ہو گئی۔ انہوں نے سانس اکٹھی کر کے کچھ بولنے کو منہ ہی کھولا تھا کہ بھیتر آنگن کا ٹٹر یعنی لوہے کا جال بھینکر روپ سے جھنجھنا اٹھا، جیسے کوئی بہت بھاری چیز اس پر پھینک دی گئی ہو، اور پھر زور سے بچتی ہوئی کھن کھناتی کلچھی جیسی چیز نیچے آ گری۔ اس کے پیچھے چمٹا سنڈا سی، اور پھر تو اسے ایسا لگا جیسے کوئی بالٹی کڑاہی توا سبھی کچھ نکال کر ٹٹر پر پھینک رہا ہے اور پانی کے ساتھ چھوٹی موٹی چیزیں نیچے گر رہی ہے۔ اس کے ساتھ اسے کچھ کولاہل اور کوہرام بھی بھیتر سے سنائی دیا جیسے آگ لگ گئی ہو۔ گووند جھٹک کر سیدھا ہو گیا، کہیں سچ مچ آگ وانگ تو نہیں لگ گئی؟ اس نے پرشن سوچک درشٹی سے چونک کر لالا کی طرف دیکھا اور وہ آشچر سے اواک رہ گیا۔ لالا پریشان ضرور تھا، لیکن اس کے چہرے پر چنتا جیسی کوئی بات نہیں تھی۔ بھیتر کولاہل بڑھ رہا تھا، چیزیں پھینکی جا رہی تھی اور ٹٹر کی کھڑگڑاہٹ گنگناہٹ گونجتی جا رہی تھی۔ آخر ماجرا کیا ہے؟ اتیجنا سے اس کی پسلیاں تڑکنے کو ہو آئیں۔ وہ لالا سے پوچھنے ہی والا تھا، تبھی بڑے کشٹ سے ہاتھ کی لکڑی پر سارا زور دے کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور گھسٹتا سا جہاں سے آیا تھا اسی گلی میں چلا گیا۔ لالا کا پیچھا کرتی گووند کی نگاہ اب ان لوگوں کی طرف مڑ گئی، اور جب اس سے رہا نہیں گیا تو وہ کھڑا ہو گیا۔ مرغے کے پنکھوں کی طرح کمبل کو باہوں پر پھڑ پھڑا کر اس نے لپیٹا اور اس پترکا کو دیکھتے ہوئے چبوترے کے نیچے اتر آیا۔ تھوڑی دیر یوں ہی اسمنجس میں کھڑا رہا، پھر اس گلیارے کے دروازے تک آ گیا کہ کچھ دکھائی سنائی دے جائے۔ تبھی چوکی دار بولا، پریشان کیوں ہو رہے ہو بابو جی؟ چوکی دار کی آواز سن کر وہ ایک دم سیدھا کھڑا ہو گیا۔ مسکراتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، آج چنڈی چیت رہی ہے۔ اس بات پر مستری ہنس اٹھا۔ گووند بری طرح جھنجھلا گیا، کوئی اتنی بڑی بات گھٹنا ہو رہی ہے اور یہ بدماش اس طرح مزہ لوٹ رہے ہیں؟ وہ اتینت چنتت اور اتسک سا ہو کر ادھر کی اور مڑا۔ اس بڑے کمرے یا چھوٹے ہال میں ہر چیز پر آٹے کا مہین پاؤڈر چھایا ہوا تھا۔ ایک اور آٹے میں نہائی ہوئی چکی کالے پتھر کے بنے ہاتھی کی طرح چپ چاپ کھڑی تھی۔ ایک چوڑا پٹا دوسری چکی کو چلاتا تھا۔ اتنے حصے میں سرکشا کے لیے ایک ریلنگ لگا دیا گیا تھا۔ سامنے کی دیوار میں چپکے لمبے چوڑے لال چکور تختے پر ایک کھوپڑی اور دو ہڈیوں کے کراس کے نیچے خطرہ اور ڈینجر لکھ دیا گیا تھا۔ یدپی لالا روپا رام اکثر چوکی دار کو ڈانٹتے تھے کہ رات میں اس
باٹوں کے ڈھیر کو اٹھا کر رکھ دیا کرے، لیکن کسی کسی دن آدھی رات تک چکی چلتی رہتی اور دکان دفتر والے تو صبح 5 بجے سے ہی آنے لگ جاتے۔ اس سمے برف جیسی ٹھنڈی ترازو کو چھونا اور ٹانگنا دلاور سنگھ کو زیادہ پسند نہیں تھا۔ وہ اسے یہ کہہ کر ٹال دیتا تھا کہ لڑائی میں صبح ہی صبح کافی ٹھنڈی بندوقیں اور مارچ اور پریڈ کر لیا، اب کیا زندگی بھر ٹھنڈا لوہا ہی چھونا ہے اسے، اس لیے وہ اسے ٹنگی ہی رہنے دیتا۔ حالانکہ ٹھیک بیچ میں ہونے کے کارن وہ جب بھی دروازہ کھولنے لگتا تو خود ہی اس سے ٹکراتا، الجھتا اور رات کے ایکانت میں فوجی گولیوں کا سواگت بھاشن کرتا۔ اس کے اور مستری کے بیچ میں ایک بروسی سی جل رہی تھی، جب بھی دھیان آتا تو پاس رکھے کوئلے لکڑی میں کچھ ڈال دیتا اور کبھی کبھی اتینت نسپرتا سے ہاتھ یا پاؤں اس دشا میں بڑھا کر گرمی سوکھ لیتا۔ سلیم سر جھکائے گرم پانی کی بالٹی میں ٹیوب ڈبا ڈبا کر پنکچر دیکھنے میں ویست تھا۔ جب گووند اس کے پاس آیا تو وہ سر جھکائے ہوئے ہی ہنستا ہوا ٹیوب کے پنکچر کو پکڑ کر کان میں لگی کاپنگ پینسل کو تھوک سے گیلا کر کے، حالانکہ ٹیوب پانی سے بھیگا تھا اور سامنے پانی کی بھری بالٹی بھی رکھی تھی، نشان لگاتا ہوا جواب دے رہا تھا، کیا کہا جمادار صاحب نے؟ پھر ایک بھوں کو ذرا ترچھی کر کے بولا، لالا کچھ نامہ ڈھیلا کرے تو، اس کی لڑکی پر جن کا سایہ ہے، اس کا علاج تو ہم اپنے مولوی بدر الدین صاحب سے منٹوں میں کرا دیں۔ گووند کا ماتھا ٹھنکا، لالا کی کسی لڑکی پر کوئی دیوی آتی ہے؟ اسے اپنے گاؤں کی ایک برہمنی ودھوا تارا کا ایک دم دھیان ہو آیا، اسے جب بھی دیوی آتی تھی تو گھر کے برتن اٹھا اٹھا کر پھینکتی تھی، اس کا سارا بدن اینٹھنے لگتا، منہ سے چھاگ نکلنے لگتے، گردن مروڑ کھانے لگتی تھی اور آنکھیں اور جیب باہر نکل آتی تھی۔ کون لڑکی ہے لالا کی؟ کہیں لکشمی ہی تو نہیں؟ بھگوان کرے لکشمی نہ ہو۔ گووند کی بات سن کر کے چوکیدار بولا، ناما تم بھی یار مستری، کسی دن بےچارے بڈھے کا ہارٹ فیل کراؤ گے، اور بیٹا اس جن کا علاج تمہارے مولوی کے پاس نہیں ہے، سمجھے؟ یہ ہوا تو دوسری ہے، آؤ بابو جی بیٹھو۔ چوکیدار نے بیٹھے بیٹھے اسٹول کی طرف اشارہ کیا۔ اصل میں وہ گووند کو بابو جی ضرور کہتا تھا، لیکن اس کا وشیش آدر نہیں کرتا تھا۔ ایک تو گووند قصبے سے آیا تھا اور اسے شہر میں چوکیداری کرتے ہوئے نقد 20 سال ہو چکے تھے، دوسرے وہ فوج میں رہا تھا اور کیرو تک گھوم آیا تھا، عمر، انوبھو، تہذیب سب میں وہ اپنے آپ کو گووند سے زیادہ سمجھتا تھا۔ تبھی مستری نے کہا، جمادار صاحب کیوں جھوٹ بولتے ہو، صاف صاف بتا کیوں نہیں دیتے، اب ان سے کیا چھپا رہے گا؟ اچھا تو خود کیوں نہیں بتا دیتا؟ چوکیدار نے کہا اور جیب سے بیڑی کا بنڈل نکال لیا۔ ان دونوں کی چوہل سے گووند کی جھنجھلاہٹ بڑھتی جا رہی تھی، اسے لگا دال میں ہو نہ ہو ضرور کچھ کالا ہے جسے یہ لوگ ٹال رہے ہیں۔ مستری جیب نکالے پنکچر کے استھان کو ریگمال سے گھس رہا تھا، وہ جب بھی کوئی کام ایکاگرچت سے کرتا تو اپنی جیب کو نکال کر اوپر کے ہونٹ کی طرف موڑ لیتا تھا۔ ویسے ہی بیٹھے بیٹھے اس نے سر جھکائے کہا، اب میں بابو جی کو قصہ بتاؤں یا ان ٹیوبوں سے سر پھوڑوں؟ سالے سڑکڑ حلوہ تو ہو گئے ہیں پر بدلیں گے نہیں، من تو ہوتا ہے سب کو اٹھا کر اس انگیٹھی میں پھینک دوں، جو ہوگا صبح دیکھا جائے گا۔ یہ اتنے ٹیوب ہے کاہے کے؟ ذرا آتمیتا جتانے کو گووند نے پوچھ لیا، حالت تو سچ مچ بڑی خراب ہے ان کی، آپ کو نہیں معلوم؟ اس بار کام چھوڑ کر مستری نے غور سے گووند کو دیکھا، یہ آپ کے لالا کے جو 2 درجن رکشہ چل رہے ہیں ان کا کوڑا کرکٹ ہے، یہ تو ہوتا نہیں کہ اتنے رکشے ہیں، روز ٹوٹ پھوٹ مرمت ہوتی رہتی ہے، ہمیشہ کے لیے ایک لگا لے مستری، دن بھر کی چھٹی، سو تو نہیں، ٹیوب ٹائر میرے سر ہے اور باقی ٹوٹ پھوٹ مستری علی احمد ٹھیک کرتے ہیں۔ پھر ان سے یوں ہی پوچھا، آپ بابو جی نئے آئے ہیں؟ ہاں 2-3 دن ہی تو ہوئے، میں یہاں پڑھنے آیا ہوں، گووند نے کہا، اس کے پیٹ میں کھلبلاہٹ ہو رہی تھی۔ تبھی تو مستری بولا، تبھی آپ یہ سب پوچھ رہے ہیں، رات کو اس کا حساب رکھتے ہیں نا، ہاں تھوڑے دن میں اپنے فرزند کو بھی آپ ہی سے پڑھوائے گا۔ اپنے فرزند شبد میں اس نے ویانگ جو دیا تھا اس سے خود ہی پرسن ہو کر مسکراتے ہوئے چوکیدار کی دی ہوئی بیڑی سلگانے لگا، ابھی انہیں یہ سب کیا بتاتا ہے، وہ تو اس کے گاؤں سے ہی آئے ہیں، اسے سب معلوم ہے۔ نہیں سچ مجھے کچھ بھی نہیں معلوم، گووند نے ذرا آشواسن کے سور میں کہا، ان لالا کے تو پتا ہی یہاں چلے آئے تھے نا، سو ہم لوگوں کو کچھ بھی نہیں معلوم، بتائیے نا کیا بات ہے؟ اس بیچاری کو تو کوئی ہوش نہیں رہتا، ہمارا تو قیاس ہے کہ اسے کوئی ہسٹیریا وغیرہ ہے۔ کیا وہ ودھوا ہے؟ جلدی سے بات کاٹ کر گووند دھک دھک کرتے دل سے پوچھ بیٹھا، ہائے لکشمی ہی نہ ہو۔ اس بار پنہ دونوں کی نگاہوں کا آپس میں ٹکرا کر مسکرانا اسے چھپا نہ رہا۔ بیڑی کے لمبے کش کے دھوئیں کو لیل کر اس بار چوکیدار نے زبردست گمبھیر بن کر بولا، اجی اس نے اس کی شادی ہی کہاں کی، نام کیا ہے؟ گووند سے رہا نہ گیا،
لکشمی. لکشمی اس کے منہ سے نکل گیا اور جیسے ایک دم اس کی ساری شکتی کسی نے سوکھ لی ہو. جگیاسا اور اتیجنا سے تنا شریر ڈھیلا پڑ گیا. چوکیدار اس بار اتینت ہی رہسیہمے ڈھنگ سے ہنسا, جیسے کہہ رہا ہو, اچھا تم بھی جانتے ہو. کووند کے من میں سوابھاوک سا پرشن اٹھا کہ اس کی عمر کیا ہے, لیکن چوکیدار نے پوچھا, تو سچ مچ بابو جی آپ ان کے گھر کے بارے میں کچھ نہیں جانتے؟ نہیں بھائی, میں نے بتایا تو میں ان کے بارے میں قطعی کچھ نہیں جانتا, ایک طرح سے آتم سمرپن کے بھاؤ سے گووند بولا. لیکن لکشمی کا قصہ تو سارے شہر میں مشہور ہے, آپ شاید نئے آئے ہیں, یہی وجہ ہے. پھر مستری کی اور دیکھ کر بولا, بتا دوں؟ ارے لو, یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے, اس میں چھپانا کیا, یہاں رہیں گے تو کبھی نہ کبھی جان جائیں گے. اچھا تو پھر سن لو یار, تم بھی کیا یاد کرو گے. چوکی دار نے آنند میں آ کر کہنا شروع کیا, آپ شاید جانتے ہیں کہ یہ ہمارا لالا شہر کا مشہور کنجوس اور مشہور رئیس ہے. لا محالہ جو کنجوس ہوگا وہ رئیس تو ہوگا ہی, مستری بولا. نہیں مستری صاحب, پورا قصہ سننا ہو تو بیچ میں مت ٹوکو, چوکی دار نے ہستکشیپ کیا. اچھا اچھا سناؤ, مستری بوڑھوں کی طرح مسکرایا. اس کی یہ چکی ہے نا سہالگوں میں, اس پر ہزاروں من پستا ہے, ویسے بھی 250 من تو کم سے کم روز ہی پستا ہے. افسروں اور کلرکوں کو کچھ کھلا پلا کر لڑائی کے زمانے میں اسے ملٹری سے کچھ ٹھیکے مل جاتے تھے. آپ جانو ملٹری کا ٹھیکہ تو جس کے پاس آیا سو بنا. آپ ان دنوں دیکھتے لکشمی فلور مل کے ہلے بورے یوں چن کر رکھے جاتے تھے جیسے مورچے کے لیے بالو بھر کے رکھ دیے گئے ہوں. اس میں خوب روپیہ پیٹا, ملٹری کے گیہوں بیچ دیے اونے پونے بھاؤ اور ردی سستی والے خرید کر کوٹا پورا کیا, اس میں کھڑیا ملا دی. پسائی کے الٹے سیدھے پیسے تو اس نے مارے ہی, بلیک, 420 چوری, جانے کیا کیا نہیں کیا. اس کے علاوہ ایک بڑی صابن کی فیکٹری اور ایک کافی بڑا جوتوں کا کارخانہ بھی ہے اس کا. 10-12 سے زیادہ تو مکان ہیں اس کے, جن کا کرایہ آتا ہے, روپے سود پر دیتا ہے. شاید گاؤں میں بھی کافی زمین اس نے لے رکھی ہے. ایک کام ہے سالے کا, اتنا تو ہمیں پتا ہے, باقی اس کی اصلی آمدنی تو کوئی نہیں جانتا. کچھ نہ کچھ تو کرتا ہی رہتا ہے, بھگوان ہی جانے, رات دن کسی نہ کسی تکڑم میں لگا رہتا ہے. ہر بات کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ اس کی آنکھیں اور چہروں کی بھاؤ بھنگیمائیں بدلتی جاتی. اس کی باتیں گور اور رچی کے ساتھ سنتے ہوئے بھی گووند کے من میں ایک بات ٹکرائی کہ لکشمی کو دورے آتے ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ اس نے یہ جو نشان لگا کر بھیجے ہیں یہ سب بھی دوروں کی دشا میں لگائے ہوں اور ان کا کوئی وشیش گہرا ارتھ نہ ہو. اس بات سے سچ مچ اسے بڑی نراشا ہوئی. پھر بھی اس نے اوپر سے آشچر پرکٹ کرتے ہوئے کہا, صرف 25-26 سال کی ہے وہ. نئی بیڑی جلاتے ہوئے چوکی دار نے زور سے سر ہلایا. گووند نے سوچا, اور وہ لکشمی کی عمر کیا ہوگی ویسے؟ اور کنجوسی کی حد تو آپ نے دیکھ ہی لی ہوگی, بڈھا ہو گیا ہے, سانس کا روگ ہے, سارا بدن کانپتا ہے, لیکن ایک پیسے کا فائدہ دیکھے گا تو 10 میل دھوپ میں ہانفتا ہوا پیدل جائے گا, کیا مجال کی سواری لے لے. کون کہے گا کہ یہ پیسے والا ہے, عمر ہونے کو آئی, صبح سے شام تک بس پیسے کے پیچھے ہائے ہائے, دنیا کے کسی اور کام سے تو اس کو مطلب ہی نہیں. سبھا ہو, سوسائٹی ہو, ہڑتال ہو, چھٹی ہو, کچھ بھی ہو, لیکن لالا روپا رام اپنی دھن میں مست. نوکروں کو کم سے کم دینا پڑے اس لیے خود ہی ان کا کام دیکھ لیتا ہے. مجھ سے تو اس لیے کچھ نہیں کہتا کہ مجھ پر تھوڑا بھروسہ ہے, دوسرے میری ضرورت سب سے بڑی ہے, لیکن باقی ہر نوکر روتا ہے اس کے نام کو. اور مزہ یہ کہ سب جانتے ہیں کہ جھکی ہے, کوئی اس کی بات کو دھیان سے سنتا نہیں, بعد میں سب اس کا نقصان کرتے ہیں اور آس پاس میں ہنس کر کے گالیاں دیتے ہیں. بچے کتنے ہیں؟ چوکی دار کو ان بیکار کی باتوں میں بہکتا دیکھ کر گووند نے سوال کیا. اسی بات پر آتا ہوں, چوکی دار اطمینان سے بولا, سچ بابو جی میں تو یہ دیکھ دیکھ کر حیران ہوں کہ اس عمر تک اس نے یہ جو دولت جٹائی ہے اب اس کا کمبخت کرے گا کیا. لوگ جمع کرتے ہیں کہ بیٹھ کر بھوگیں, لیکن یہ راکشس تو جمع کرنے میں ہی لگا رہتا ہے. اسے جمع کرنے کی ایسی ہائے ہے کہ دولت کس کے لیے جمع کی جاتی ہے یہ تو بھول ہی گیا ہے. پھر بڑے چنتت اور دارشنک موڈ میں دلاور سنگھ نے آگ والی راکھ کو دیکھتے ہوئے کہا, اس عمر تک تو اسے جوڑنے کی ایسی ہوس ہے کہ یہ بھوگ کب کرے گا سوچتا ہوں. سچ مچ بابو جی جب کبھی میں سوچتا ہوں تو بیچارے پر بڑی دیا آتی ہے. دیکھو آج کی تاریخ تک یہ بیچارہ بھاگ دوڑ کر لو دھوپ کی چنتا چھوڑ کر جمع کر رہا ہے, ایک پائی اس میں سے کھا نہیں سکتا جیسے کسی دوسرے کی ہو. اب مان لیجئے کل کو یہ مر جائے, کس کے لیے جمع کیا اس نے؟ یہ بیچارے کے ساتھ کیسی لاچاری ہے, مر کر جی کر نوکر کی طرح جمع کیے جا رہا ہے, نہ خود کھا سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے کہ کوئی دوسرا چھو لے.
یہ کہہ کر چوکی دار نے گہری سانس لی، پھر دوسرے ہی کھن دانت کٹکھٹاتا ہوا بولا، وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی میں نے ٹوک کر کہا، اس کے بچے کتنے ہیں؟ گووند ادھیر ہو گیا تھا۔ اصل میں وہ چاہتا تھا کہ دارشنک ادگاروں کو چھوڑ کر وہ جلدی سے جلدی مول وشے پر آ جائے اور لکشمی کے بارے میں بتائے۔ ورنن میں بہہ جانے کی اپنی کمزوری پر چوکی دار مسکرایا اور بولا، اس کے بچے ہیں چار، بیوی مر گئی، باقی کسی ناطے دار کسی رشتے دار کو جھانکنے نہیں دیتا، اوپر تو کوئی نوکر بھی نہیں ہے، بس ایک مری مرائی سی بڑھیا پال لی ہے، لوگ بڑے بھائی کی بیوی بتاتے ہیں، بس وہی ساری دیکھ بھال کرتی ہے، اور تو کسی کو میں نے دیکھا نہیں، خود کے تین لڑکے اور ایک لڑکی، بڑے دو لڑکے تو ساتھ رہتے نہیں۔ اس پر مستری بولا، ہاں وہ الگ ہی رہتے ہیں، دن میں ایک ہاتھ چکر لگا جاتے ہیں، ایک جوتوں کا کارخانہ دیکھتا ہے، دوسرا صابن کی فیکٹری سنبھالتا ہے، اس سالے کو ان پر بھی بھروسہ نہیں ہے، پورے کاغذ پتر حساب کتاب اپنے پاس رکھتا ہے، نیم سے شام کو وہاں جاتا ہے وصولی کرنے، لیکن لڑکے بھی تیز ہیں، ذرا شوقین طبیعت پائی ہے، اس کے مرتے ہی دیکھ لینا مستری، وہ اس ساری کنجوسی نکال ڈالیں گے۔ پھر یاد کر کے بولا، ہاں اور کیا کہا تھا تم نے، ساتھ رہنے کی بات؟ سو بھیا جب تک اکیلے تھے تب تک تو کوئی بات نہیں، لیکن اب تو ان کی بیویاں آ گئی نا، ایک ہاتھ بچہ بھی ہو گیا ہے گھر میں، سو اسے دن بھر گود میں لٹکائے پھرتا رہتا ہے، اس کے گھر میں جو ایک چنڈی ہے نا، ان کے ساتھ اس کا نبھاؤ نہیں ہو سکتا۔ ایک دم گووند کے من میں آیا، لکشمی، اور وہ اوپر سے نیچے تک سحر اٹھا، کون لکشمی؟ اس کے منہ سے نکل گیا، جی ہاں اسی کی بدولت تو سارا کھیل ہے، وہ تو اس بھنڈارے کی چابی ہے، وہ نہ ہوتی تو یہ تام جھام کہاں سے آتا، اس نے تو اس کے دن ہی پلٹ دیے، نہیں تو کیا تھا اس کے پاس؟ اس بار یہ بات چوکی دار نے ایسے لٹکے سے کہی جیسے سچ مچ ہی کسی رہسیہ کی چابی دے دی ہو۔ اچھا کیسے بھائی؟ گووند پوچھ بیٹھا، اس کا دماغ چکرا گیا، یہ کیا ورودھاباس ہے؟ ایک پل کو اس کے دماغ میں آیا، کہیں یہ روپیہ کمانے کے لیے لکشمی کا اپیوگ تو نہیں کرتا، راکشس چانڈال۔ اس کی ویاکلتا پر چوکی دار پھر مسکرایا اور بولا، باپ تو اس کا ایسا رئیس تھا نہیں، پھر وہ کچی گرہستی چھوڑ کر مر گیا، زیادہ سے زیادہ ہزار ہزار روپیہ دونوں بھائیوں کے پلے پڑا، شادیاں دونوں کی ہو چکی تھی، کچھ کاروبار کھولنے کے وچار سے سٹے میں اپنے روپے دونے چوگنے کرنے جا پہنچا، سارے گواں آیا، بڑے بھائی روچو رام نے ایک پنچکی کھول ڈالی، پہلے تو اس کی بھی حالت داواں ڈول رہی، لیکن سنتے ہیں کہ جب سے اس کے یہاں لڑکی گوری پیدا ہوئی اس کی حالت سنبھلتی چلی گئی، وہ اسی کے یہاں کام کرتا تھا، میاں بیوی وہیں پڑے رہتے، ایسا کچھ اس لڑکی کا پاؤں آیا کہ لالا روچو رام سچ مچ کے لالا ہو گئے۔ ان لوگوں کے بڑے بوڑھوں کا کہنا تھا کہ لڑکی ان کے خاندان میں بھگوان ہوتی ہے، اب تو اپنا لالا بھی اس اوجھا کے پاس جا، کبھی اس اوجھا کے پاس، کبھی اس پیر کے پاس، کبھی اس کی مانتا، کبھی اس کا سنکلپ، دن رات بس یہی کہ ہے بھگوان میرے لڑکی ہو، اور پتہ نہیں کیسے بھگوان نے سن لیا، لڑکی آئی۔ آپ وشواس نہیں کریں گے، اب تو سچ مچ ہی روپا رام کے نقشے بدلنے لگے، پتہ نہیں گڑا ہوا ملا یا چھپر پھاڑ کر، لالا روپا رام کے ستارے پھر گئے۔ ادھر روچو رام بھی پھل رہا تھا، اور دونوں بھائی گرو سے کہتے رہے کہ ہمارے یہاں لڑکیاں لکشمی بن کر ہی آتی ہیں، لیکن پھر ایک ایسا واقعہ ہو گیا کہ تصویر کی شکل بدل گئی۔ چوکیدار دلاور سنگھ جانتا تھا کہ یہ اس کی کہانی کا کلائمیکس ہے، اس لیے شروتاؤں کی اتسکتا کو جھٹکا دینے کے لیے اس نے انگلیوں میں دبی ویرتھ جلتی بیڑی کو دو تین کش لگا کر ختم کیا اور بولا، گوری شادی لائق ہو گئی تھی، شاید کسی پڑوسی لڑکے کو لے کر کچھ ایسی ویسی باتیں ہونے لگی، لالا روچو رام نے جب سنا، لوگوں نے انگلیاں اٹھانا شروع کر دیا، تو اس نے گوری کی شادی کر دی، بس اس کی شادی ہونا تھی، اور جیسے ایک دم سارا کھیل اجڑ گیا، اس کے جاتے ہی لالا ایک بہت بڑا مقدمہ ہار گیا، اور بھگوان کی لیلا دیکھیے، انہی دنوں اس کی پنچکی میں آگ لگ گئی۔ کچھ لوگوں کا کہنا تو یہ ہے کہ کسی گھریلو دشمن کا کام تھا، جو بھی ہو بڑے ہاتھی کی طرح جو ایک بار کی گرے تو اٹھنا دشوار، لوگ روپے دب گئے، ان کا دیوالہ نکل گیا، دیوالہ کیا جی، پوری طرح سے مٹیا میٹ ہو گئے، سب کچھ چوپٹ، چھلا چھلا تک بک گیا۔ ایک دن لالا جی کی لاش تالاب میں پھولی ہوئی ملی، اب تو ہمارے لالا روپا رام کو سانپ سونگ گیا، ان کے کان کھڑے ہو گئے، اور لکشمی پر پہرا بٹھا دیا گیا، اسے اسکول سے اٹھا لیا گیا، اور وہ دن سو آج کا دن، بیچاری نیچے نہیں اتری، گھر کے بھیتر ہی کسی کو آنے دیتا ہے نہ جانے دیتا ہے، ماسٹر رکھ کر پڑھانے کی بات پہلے اٹھی تھی، لیکن جب سنا کہ ماسٹر لوگ لڑکیوں کو بہکا کر بھگا لے جاتے ہیں تو وچار بھی چھوڑ دیا گیا۔ لکشمی خوب روئی پٹی، لیکن اس راکشس نے اس کی نہیں سنی۔ سنتے ہیں کہ لڑکی دیکھنے دکھانے لائق
بات کاٹ کر مستری بولا، ارے دیکھنے دکھانے لائق کیا ہے، ہم نے خود دیکھا ہے، جدھر سے ایک بار نکل جائے بجلی کون جائے، سو میں ایک ہے سو میں۔ ان کی بات کا ورودھ نہ کر کے ارتھات سویکار کر کے چوکیدار بولا، اسکول میں بھی سنتے ہیں بڑی تعریف تھی، لیکن سب کی سالے نے ریڑ کر دی۔ اسے یہ وشواس ہو گیا کہ لڑکی سچ مچ لکشمی ہے، اور یہ جب دوسرے کی ہو جائے گی تو اس کا بھی ایک دم ستیاناش ہو جائے گا۔ اور پھر اب اس کی کیا عمر ہے؟ گووند نے بیچ میں بات کاٹ کر پوچھا۔ اس کی ٹھیک عمر تو کسی کو نہیں پتا، لیکن انداز سے 25-26 سے کم کیا ہوگی۔ گھرنا سے ہوٹ ٹیڑے کر کے چوکیدار نے اپنی بات پوری کی۔ دورہ نہ پڑے، بیچاری جوان لڑکی کیا کرے پھر؟ ادھر پچھلے 5 سال سے تو یہ حال ہے کہ دورے میں گھنٹے 2 گھنٹے وہ بالکل پاگل ہو جاتی ہے، اچھلتی کودتی ہے، بری بری گالیاں دیتی ہے، بے مطلب روتی ہے، ہنستی ہے، چیزیں اٹھا اٹھا کر پھینک دیتی ہے۔ یہ پٹتا ہے، گالیاں کھاتا ہے اور سب کچھ کرتا ہے، لیکن پہرے میں ذرا ڈھیل نہیں ہونے دیتا، چپ چاپ سر پر ہاتھ رکھ کر بیٹھا بیٹھا سنتا رہتا ہے۔ کیا زندگی ہے بیچارے کی، باپ ہے سو اسے بھوگ نہیں سکتا، اور چھوڑ تو سکتا ہی نہیں، میری تو عمر رہی نہیں، ورنہ کبھی من ہوتا ہے کہ لے جاؤں بھگا کر، جو ہوگا سو دیکھا جائے گا۔ اور ایک تیکھی ویتھا سے مسکراتا چوکیدار دیر تک آنکھ کو دیکھتا رہا، پھر دھیرے سے ہوٹ چبا کر بولا، اس کی بوٹی بوٹی گرم لوہے سے داغی جائے اور پھر ٹکٹی باندھ کر گولی سے اڑا دیا جائے۔ گووند کا دل بھاری ہو آیا تھا، اس نے دیکھا بوڑھے چوکیدار کی گیلی آنکھوں میں سامنے کی بروسی کی دھندلی آنکھ کی پرچھائی جھلملا رہی تھی۔ آدھی رات کو اس نے کوٹھری میں لیٹے لکشمی کے بارے میں سوچتے ہوئے موم بتی کی روشنی میں اس کی ساری باتوں کا ایک ایک چتر گووند کی آنکھوں کے سامنے سے ساکار ہوتا نظر آیا، اور پھر اس نے اندھکار کے پراچیروں سے گھری گرم گرم آنسو بہاتی موم بتی کی دھندلی روشنی میں ریکھانکت پنکتیاں پڑھی، میں تمہیں پراڑوں سے ادھک پیار کرتی ہوں، مجھے یہاں سے بھگا کر لے چلو، میں پھانسی لگا کر مر جاؤں گی۔ گووند کے من میں اپنے آپ ایک سوال اٹھا، کیا میں ہی پہلا آدمی ہوں جو اس پکار کو سن کر ایسا ویاکل ہو اٹھا ہوں، یا اوروں نے بھی اس آواز کو سنا ہے اور سن کر انسنا کر دیا ہے؟ اور کیا سچ مچ جوان لڑکی کی آواز کو سن کر انسنا کیا جا سکتا ہے؟